मैं और आसिफ नीचे मैनेजर के पास गए और इसे अपना सारा प्लान बताया कि हमने कैंपिंग के लिए जाना था, लेकिन बारिश की वजह से हम नहीं जा सके। हम जो सामान लेकर आए हैं वो ख़राब हो जाएगा, इसलिए हम चाहते हैं कि हम इधर ही बारबेक्यू पार्टी करें। तो मैनेजर ने कहा, सर आप लॉन में पार्टी कर सकते हैं। मैनेजर की बात सुनकर हम दोनों के चेहरे पर मुस्कुराहट आ गई। मैनेजर बोला, सर अगर आप चाहें तो हमारे वेटर आपकी मदद कर सकते हैं। मैंने कहा, नहीं सर, हमें मदद नहीं चाहिए, हमारे साथ फैमिली है और हमें इनकी प्राइवेसी अजीज है। मैनेजर ने कहा, जी सर ठीक है। फिर मैं और आसिफ दोनों ऊपर गए और मुनीर, तनवीर, राशिद और गुलफाम को अपने साथ मिलाया और सामान नीचे लेकर जाने लगे और तमाम लड़कियों को कहा कि कमरों को लॉक लगाकर नीचे आ जाएं। नीचे आने के बाद हमने अपना सारा सामान लॉन में सेट किया। इतनी देर में तमाम लड़कियां भी नीचे आ गईं। इधर गांव के मुकाबले में काफ़ी ठंड थी। चूँकि हम कोयले भी साथ लेकर आए थे, इसलिए हमने जल्दी से आग जलाई। मैंने खाला नरगिस, उस्मा और आलिया को बोटियाँ सीखों में परोने को कहा, जबकि राबी, दिलरुबा और हैना को मैंने चटनी वगैरह बनाने को कहा। इसके बाद मैंने राशिद और मुनीर को होटल वाले किचन में भेज दिया कि वो इनको रोटियों का ऑर्डर दे आए और मैं और आसिफ सीखें कोयलों पर पकाने लगे। हम सब बहुत एंजॉय कर रहे थे, साथ साथ बातें और हंसी मजाक भी चल रहा था। राबी बोली, नदीम तुमने हमारा यहाँ आने का मकसद पूरा कर दिया है। यहाँ यही सोच कर आए थे कि गांव घूमें फिरेंगे और एंजॉय करेंगे। मुनीर बोला, हाँ सिर्फ भाई और नदीम भाई ने हमें अपने अपने खेत दिखाए हैं। मैंने मुनीर के कान में कहा, लेकिन तुमने खेत कम देखे हैं और शहनाज को ज़्यादा देखा है। तो वो मेरी बात सुनकर हंसने लगा। मेरे दोनों फूफो की बेटियां जिनका जिक्र करना मैं पिछली किस्त में भूल गया था, वो भी हमारे साथ आई थीं। जैसे ही टिक्के और कबाब तैयार हो गए तो मैंने गुलफाम को रोटियां लेने के लिए भी भेजा और वो 5 मिनट में आ गया। इसके बाद हम सब ने बैठकर खाना खाया। खाने के बाद हमारी चाय होटल वालों की तरफ से आ गई। हम चाय पीते पीते साथ गाने भी गा रहे थे। हम लोगों ने 2 ग्रुप बना लिए थे, एक मेरा ग्रुप था और एक आसिफ का ग्रुप था। मेरे ग्रुप में खाला नरगिस, उस्मा, आलिया, कंदील, हैना, शाजिया और कशफ थे, जबकि बाकी लोग आसिफ के ग्रुप में शामिल थे।
तकरीबन 10 बजे तक हम बैठकर गाने गाते रहे। फिर होटल वालों ने कहा कि सब अपने अपने कमरों में चले जाएं। हमने अपना सामान उठाया और कमरों में आ गए। पहले तो हमने ये सोचा था कि एक कमरे में सामान रख देते हैं, बाकी दूसरे कमरे में हम सब लेट जाएंगे, लेकिन हम सब के लिए एक कमरा छोटा पड़ रहा था। इसलिए खाला नरगिस ने कहा कि कुछ लोग दूसरे कमरे में चले जाते हैं। तो खाला नरगिस, उज़्मा, शाज़िया, कशफ और सिद्रा दूसरे कमरे में चले गए, जबकि बाकी सब लोग इधर ही थे। मैंने कहा, कुछ लोग बेड पर लेट जाओ, कुछ सोफे पर लेट जाओ और बाकी सब नीचे लेट जाओ। लेकिन अभी कोई सोने के लिए तैयार नहीं था। राबी ने मुझे इशारा किया कि मैं सोफे के पीछे बनी जगह पर चला जाऊं। मैं इसकी बात समझ गया। हना और गुलफाम दोनों साथ बैठे थे और मैं समझ गया कि इनकी मुलाकात भी तय है। दूसरी तरफ आलिया, कंदील, मुनज़्ज़ा और हेरा के साथ बैठी थी। आलिया ने मुझे बाहर जाने का इशारा किया। मैं वॉशरूम का कहकर बाहर आ गया तो आलिया भी मेरे पीछे पीछे बाहर आ गई। मैंने पूछा, क्या बात है? वो बोली, नदीम, इधर काफ़ी लोग हैं। मैंने कहा, फिर क्या हुआ? हम आज की रात एडजस्ट कर लेते हैं। तो वो मुझे मुक्का मारती हुई बोली, नदीम, तो मेरी बात समझ नहीं रहे। मुनज़्ज़ा, हेरा और कंदील तीनों मुझसे मुलाकात के लिए तैयार हैं। हमें किसी दूसरे कमरे में जाना है। मैंने कहा, नेक्स्ट टाइम कहाँ से अरेंज करूं? तो मैं पहले मुझे बताना चाहिए था। थालिया बोली, इन तीनों के मूड बने हुए हैं। मैंने कहा, अच्छा ठीक है, तुम कमरे में जाओ, मैं नीचे जाकर काउंटर पर बात करता हूँ। आलिया कमरे में चली गई और मैं नीचे काउंटर पर आ गया, जहाँ पर लड़का बैठा था। मैंने इससे कहा कि हमें अर्जेंट एक और कमरा चाहिए। वो बोला, सर, आपको हमें पहले बताना चाहिए था। मैंने कहा, हमें यही लगा था कि हम पूरे आ जाएंगे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बस आज रात के लिए हमें कमरा चाहिए। तो वो बोला, सर, अभी तो कोई कमरा नहीं है। अगर आप कहते हैं, मैं आपको स्टोर दिखा देता हूँ जो अभी खाली है। हमारा सामान 2 दिन बाद आना है जो हमने वहाँ रखना है। मैंने कहा, ठीक है, तुम दिखा दो। वो मेरे साथ ऊपर आया और इसने मुझे स्टोर दिखाया, जो ज़्यादा बड़ा नहीं था, लेकिन आलिया, मुनज़्ज़ा, हेरा और कंदील के लिए काफ़ी था। इन्हें अपनी जेब से निकालकर इस लड़के को कुछ पैसे दिए तो वो खुश हो गया। इसके बाद मैं अपने कमरे में वापस आया और मैंने आलिया से कहा कि साथ वाले 2 कमरे छोड़कर तीसरा कमरा स्टोर रूम है, इसकी चाबी ये है, तुम इन तीनों को लेकर वहाँ चली जाओ। इसके बाद मैंने ऊंची आवाज़ में कहा, आलिया, तुम मुनज़्ज़ा, हेरा और कंदील को लेकर साथ वाले 2 कमरे छोड़कर तीसरा कमरा स्टोर रूम है, वहाँ जाके सो जाओ। आसिफ बोला, क्यों?
یہاں کوئی مسئلہ ہے؟ میں نے کہا یہاں جگہ کم ہے، اس لیے میں ان کو وہاں بھیج رہا ہوں۔ آصف بولا، تم نے کسی سے بات کی ہے؟ ہاں، میں نے کہا میں نیچے کاؤنٹر پر لڑکے سے بات کر لی ہے، اس نے ہی مجھے چابی دی ہے۔ اس کے بعد عالیہ، منزہ، ہیرا اور قندیل وہاں چلے گئے اور میں نے کمرے کی لائٹ بند کر کے 0 کا بلب جلا دیا۔ آصف جو اپنی بہنوں کے ساتھ دوسرے صوفے کے پیچھے لیٹا تھا، بولا کہ 0 کا بلب بھی بند کر دو۔ میں آصف کی بات سن کے مسکرایا کیونکہ میں جانتا تھا آصف یہ بات کیوں کہہ رہا ہے۔ رابی جو دلربا کے ساتھ صوفے پر لیٹی تھی، میں نے اس کو دیکھا تو اس نے میری طرف دیکھ کر مسکرا دیا، جبکہ اقرا، انم اور رمشا ایک سائڈ پر لیٹ گئیں۔ منیر، تنویر اور راشد بیڈ پر لیٹ گئے، جبکہ گلفام اور حنا بیڈ کے ساتھ نیچے لیٹ گئے۔ اب کمرے میں گپ اندھیرا تھا، کسی کو کچھ نظر نہیں آ رہا تھا، اور یہی سب چاہتے تھے۔ سردی ہونے کی وجہ سے سب نے اوپر گرم چادریں لی ہوئی تھیں۔ باجی حدیقہ اور خرم ایک ساتھ تھے۔ میں بھی صوفے کے پیچھے لیٹ گیا۔ اب میں رابی کا انتظار کر رہا تھا، کیونکہ رابی کے بعد مجھے عالیہ کے پاس بھی جانا تھا، جو جاتے ہوئے مجھے کہہ کر گئے تھے کہ میں 1 بجے کے قریب ادھر آ جاؤں۔ بیٹ مین والا ماسک میرے پاس تھا۔ کچھ دیر انتظار کرنے کے بعد کوئی میرے پاس آیا۔ مجھے اس کی شکل نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے اسے پکڑ کر کہا، تم کون ہو؟ تو وہ بولی، پاگل، میں رابی ہوں، اور لیٹ گئی۔ میں نے کہا، کچھ دیر انتظار کر لیتی، سب ابھی نہیں سوئے۔ تو وہ مسکرا کر بولی، سب کیا کر رہے ہیں؟ کیا تمہیں نہیں پتا؟ کیا تم اتنے بچے ہو؟ میں نے کہا، کیا مطلب؟ وہ بولی، مطلب چھوڑو، اور اس نے مجھے ساتھ لگا لیا اور ہم ملاقات کرنے لگے۔ ملاقات کرتے کرتے میں شہزادی کے پاس پہنچ گیا اور شہزادی سے ملاقات کرنے لگا۔ اس کے کچھ دیر کے بعد شہزادے اور شہزادی کی ملاقات شروع ہو گئی۔ جیسا کہ میں نے سوچا تھا وہی ہوا کہ رابی پہلے بھی ملاقات کر چکی ہے، لیکن کسی اور کی ملاقات میں اور میری ملاقات میں زمین آسمان کا فرق تھا، جس کو رابی بھی خوب جان گئی۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ تھی کہ وہ خوب انجوائے کر رہی تھی۔ کافی دیر کے بعد رابی کی ملاقات کا وقت ختم ہو گیا تو وہ اٹھ کر چلے گئے۔ میں نے ہاتھ پر پہنی ہوئی گھڑی پر ٹائم دیکھا تو 12:30 بج رہے تھے، جبکہ عالیہ نے مجھے 1 بجے بلایا تھا۔ اس لیے میں لیٹا رہا، لیکن میرے کان میں ملاقات کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اب پتہ نہیں وہ آصف کی ملاقات تھی یا پھر گلفام کی ملاقات تھی، کیونکہ آصف صوفے کے پیچھے لیٹا تھا، جبکہ گلفام صوفے کے آگے لیٹا تھا۔ 15-20 منٹ لیٹے رہنے کے بعد میں اٹھا اور دبے قدموں چلتا ہوا کمرے سے باہر نکل گیا۔
میں پہلے واش روم گیا، وہاں سے فریش ہو کر واپس آیا اور پھر میں اسٹور روم کے پاس پہنچ گیا۔ باہر کھڑی ڈور میں باہر کوریڈور میں بلب جلنے کی وجہ سے روشنی تھی۔ میں نے دروازے کو کان لگا کر سنا تو مجھے کچھ سنائی نہیں دیا۔ مجھے لگا شاید یہ لوگ سو رہے ہیں، لیکن میرا یہ خیال غلط تھا۔ میں نے دروازے کو ہاتھ لگایا تو دروازہ کھلا ہوا تھا۔ میں نے اپنی جیب سے بیٹ مین والا ماسک نکالا اور وہ ماسک پہن لیا اور ایک دم دروازہ کھول کر اندر چلا گیا۔ اندر 0 کا بلب جل رہا تھا اور وہ لوگ ملاقات کر رہے تھے۔ عالیہ قندیل سے ملاقات کر رہی تھی، جبکہ منزہ اور حرا آپس میں ملاقات کر رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر تینوں گھبرا گئیں، جبکہ عالیہ کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ میں نے اپنی آواز بدلتے ہوئے کہا، اچھا تو تم لوگوں نے ملاقات کرنے کے لیے علیحدہ کمرہ لیا ہے۔ قندیل ڈرتے ہوئے بولی، تم کون ہو؟ میں نے کہا، میں جو بھی ہوں، لیکن میں ابھی یہ بات تمہارے گھر والوں کو بتاتا ہوں جو دوسرے کمرے میں سو رہے ہیں۔ قندیل اور حرا نے میرے پاؤں پکڑے اور بولیں، ایسا مت کرنا۔ میں نے کہا، لیکن پھر میری ایک شرط ہے۔ قندیل بولی، کون سی شرط؟ میں نے کہا کہ میں بھی تم سے چاروں سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں۔ قندیل اور منزہ نے ملاقات کرنے سے منع کر دیا، جبکہ حرا نے کچھ نہیں کہا۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے، پھر میں ان لوگوں کو بتا دیتا ہوں۔ تو عالیہ آگے آئی اور بولی، کیا تم تینوں پاگل ہو گئی ہو؟ تم خود سوچو، اگر یہ بات خالہ نرگس، آصف اور ندیم اور باقی سب کو پتہ چل جائے گی تو ہماری کتنی بدنامی ہوگی۔ اور ابھی تینوں چپ ہی تھیں کہ عالیہ بولی، ٹھیک ہے، ہم تیار ہیں۔ یہ بات سن کر میرے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی اور پھر میں کافی دیر ان سے ملاقات کرتا رہا۔ میں نے عالیہ سے کم اور قندیل اور منزہ سے زیادہ ملاقات کی تھی، جبکہ حرا سے اوپر سے ہی ملاقات ہوئی تھی، کیونکہ اس نے پہلے کسی سے ملاقات نہیں کی تھی۔ لیکن قندیل اور منزہ پہلے بھی کسی سے ملاقات کر چکی تھیں۔ میں واپس کمرے میں آیا تو اس وقت سب سو رہے تھے۔ میں بھی اپنی جگہ پر آ کر لیٹ گیا اور سو گیا۔ صبح 10 بجے مجھے عظمیٰ نے اٹھایا۔ میں نے آنکھیں کھولیں تو عظمیٰ بولی، بھائی سب اٹھ گئے ہیں، آپ ابھی تک سو رہے ہیں؟ پھر عظمیٰ تھوڑا نیچے ہو کر میرے کان میں بولی، بھائی کہیں آپ رات بھر جاگتے تو نہیں رہے؟ میں نے اس کی بات سن کر اس کو چٹکی کاٹی اور مسکرا دیا۔ میں نے اٹھ کر دیکھا تو سب اٹھے ہوئے تھے اور آپس میں باتیں کر رہے تھے۔ میری نظر عالیہ پر پڑی تو میں نے آنکھوں میں اس سے پوچھا کہ سب ٹھیک ہے؟ تو اس نے پلکیں نیچے کر کے اشارہ کیا کہ ہاں سب ٹھیک ہے۔ اس کے بعد تقریباً 12 بجے ہم نے ناشتہ کیا۔ آج بارش نہیں ہو رہی تھی، لیکن آسمان پر کافی بادل تھے۔ ابھی ناشتہ کر کے فارغ ہی ہوئے تھے کہ مینیجر آ گیا اور کہنے لگا کہ سر آپ نے کیمپنگ کے لیے پہاڑی پر جانا ہے تو ابھی چلے جائیں، اگر بارش دوبارہ شروع ہو گئی تو پھر آپ لوگوں کا جانا مشکل ہو جائے گا۔
محترم ناظرین اور سامعین، اس کہانی کا باقی حصہ اگلی آنے والی ویڈیوز میں پیش کیا جائے گا۔ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ شکریہ۔